سب سے پہلے تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں अबे साले बैगन फखर से कहता है बरेलवी कहते हैं बरेलवी का क्या मतलब होता है मैंने कहा हलाली बच्चा हलालियों दिया संदा नहीं हो दिया हलाली अपनी आदतों को पहचाने जाने बहुत नाजुक सूरत हाल है और अल्लाह तबारक व तआला की मशीन। ये तो देखकर ही लगता है जैसे डांस की और मार्शल आर्ट्स की स्पेशल क्लासेस ली हुई हैं। कोई भी इलाज है, जदा भी सजदा करना है, जदा भी इबादत करनी है, जदा भी सोरो पुकार करनी है, ला कह दी रब्बा करे आए अल्लाह एक अल्लाह दी करे और कह दे को मत्था नहीं मार दी इजाजत है। तो जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा कि ये शख्स अपना जूता लोगों के मुंह पर लगा रहा है, जो कि सबको पता है मुंह बहुत पाक होता है। अपनी वॉशरूम वाली पता नहीं किस तरह की नापाक जूती को लोगों के मुंह पर लगा रहा है। तो शर्म आनी चाहिए। पता नहीं कौन से दीन को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं ना। आप लोगों ने सोचा कि कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी गैर मुस्लिम के भी मुंह पे जूती लगाई हो अपनी? किसी को भी इतनी इजाजत नहीं दी कि वो उनके पाँव को हाथ लगाए, क्योंकि झुकना सिर्फ अल्लाह के आगे है। क्योंकि अगर ये इस्लाम में सही होता तो सहाबा कराम भी यही कर रहे होते। और हैरत हो रही इन मुरीदैन के ऊपर जो ये सब करके बहुत खुश हैं। न जाने इन मुसलमानों के ज़मीर कहाँ सो गए हैं, न जाने इनके ईमानों को क्या हो गया। बात तो सही है। इस खातून की वीडियोस में तकरीबन एक हफ्ते से दिख रहा हूँ और अब यकीन मानिए इन्होंने जो फॉर्मेट यूज किया ना अपनी वीडियो के अंदर, वो हूबहू ऐसे लगता है जिस तरह ये वीडियो मैं बनवा रहा हूँ या बना रहा हूँ। खैर मुझे इनकी वीडियो से कोई इख्तलाफ नहीं है, ना इस फॉर्मेट से है। अच्छा, ये भी तौहीद का काम कर रही है। अल्लाह ताला इनके इल्म में बरकत अता करे, इनके चैनल को मजीद ग्रो करे। तो ये मैं हम्बल तौर पे खुद ही आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप इनके चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें ताकि इनकी हौसला अफजाई हो। इनकी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये मजीद मोटिवेट होके अच्छे से अच्छा काम करें। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो गौर से सुनिएगा, जब भी आप किसी मज़ार शरीफ पर जाएं, किसी भी बुजुर्गों के मज़ार पर जाएं ना, तो सबसे पहले जाकर ये देखा करें कि ये बुजुर्ग पैदा कहाँ हुए थे और इनका मज़ार किस शहर में है, इनकी विलादत किस शहर की थी और मज़ार किस शहर में है। हुजूर दाता साहब अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ पर जाएं, इनकी पैदाइश गजनी की है, अफगानिस्तान की, और मज़ार कहाँ है? लाहौर में। ये फर्क बनता है 838 किलोमीटर का, और आपकी पैदाइश है 400 हिजरी की। 400 हिजरी की। बाबा फरीद के पास चलते हैं, आपकी पैदाइश मुल्तान की है और आपका मज़ार पाक पतन में है। 300 किलोमीटर बनते हैं, लेकिन आपने तकरीबन 30 शहरों का विजिट किया है। समरकंद, बुखारा, हरमैन तय्यबैन, दिल्ली फिरते रहे आप। और फिर हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी सीस्तान ईरान में पैदा हुए और मज़ार कहाँ है? अजमेर शरीफ में। 2500 किलोमीटर का फर्क है। हुजूर दाता साहब के जमाने में गाड़ी ईजाद नहीं हुई। गाड़ी 1885 में कॉर्ल बेंज ने ईजाद की थी। हुजूर दाता साहब के जमाने में जहाज ईजाद नहीं हुआ। जहाज 1903 में अमेरिका में राइट ब्रादरान ने ईजाद किया था। ये लोग इतना सफर क्यों करते थे? किस अंदाज से करते थे? सिर्फ 2 वजह, एक इल्म दीन हासिल करने के लिए और दूसरा तबलीग दीन के लिए। जस्ट रिमेंबर दीज थिंग्स, और याद रखिए ये पहला वो सबक है जो हमें मिलता है कि विलादतगाह कहाँ है और मज़ार शरीफ कहाँ है। और दूसरी बात, इन औलिया के अंदर कॉमन आपको क्या मिलेगी? क्या भला, इन्होंने एक पीर जरूर पकड़ा, मुर्शिद की बैत जरूर की, खुद इल्मो इरफान के बहरे बेकरार थे। इमाम गजाली, हुजूर सैयदी गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी, दाता साहब, ख्वाजा साहब, ये छोटे नाम है, हमारे हीरोज हैं, ये सुपर हीरोज, लेजेंड्स हैं। हमने इनके नक्शे कदम पर चलना है। मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ भाई इस बात से कि हमें बड़ों के नक्शे कदम पे चलना चाहिए। पार्टी बदल लिया साला। हमें बड़ों का अदब करना चाहिए। जिस तरह से उन्होंने दीन की खिदमत की, हमें बिल्कुल उसी तरह से दीन की खिदमत करनी चाहिए। मैं मुत्तफिक हूँ इस बात से, और इस बात से आप तमाम लोगों को मुत्तफिक होना चाहिए, क्योंकि ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की खिदमत हो रही है। ठीक हो गया। लेकिन सरकार बात यह है कि वो बड़े कौन से हैं जिन बड़ों की बात को माना जाए, जिन बड़ों की बात पर अमल किया जाए, जिनकी बात को तस्दीक किए बिना कताल के लिए हर वक्त आपको खड़े रहना चाहिए। वो बड़े हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना, अहले बैत, खुलफाए राशिदीन, ये हैं हमारे दीन के हीरो। और उसके बाद वो सुपर हीरोज जिन्होंने अरबी जैसी लैंग्विस्टिक को उर्दू जुबान के अंदर पेश किया। अब मुझे आप खुद बताएं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों पर मजावर बन के बैठने से, कब्रों को ईदगाह बनाने से
ایون دیٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری قبر پہ کوئی عمارت مت بنانا, عیدگاہ مت بنانا. تم سے پہلے والی قومیں برباد صرف اسی وجہ سے ہوئی ہیں کہ جب ان میں کوئی نیک بندہ فوت ہو جاتا تو وہ اس کی قبر کو عیدگاہ اور مزار گاہ اور اس طرح کی سجدہ گاہ اور ادھر مجاور بن کے بیٹھ جایا کرتے تھے. میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں کہ یہ کام مت کرنا. یہ سارے کام آپ کرتے پھر رہے ہیں, کون سے بڑوں کی بات آپ مان رہے ہیں؟ پھر آپ یہ کہیں کہ یہی آپ کے سپر ہیروز ہیں, اللہ رسول سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اسی کا سوال. کیا جمعرات والے دن روحیں گھر میں جاتی ہیں؟ جمعرات والے دن کہہ رہے ہیں روحیں گھر میں آتی ہیں. جمعرات والے دن روحیں نہیں آتی. یہ پیٹو جو مولوی ہیں ان کی روحیں آتی ہیں کھانے کے لیے. یہ جو پیٹو مولوی ہے نا وہ کہتے ہیں جمعرات والے دن روحیں آتی ہیں اور ہمیں کپڑے دو, اور میں نے آپ کے والد کو والدین کو ننگا دیکھا. کوئی روح واپس نہیں آ سکتی. اگر کسی روح واپس آ سکتی تو شہید کی روح تھی. یاد رکھیے کہ جس نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تھی کہ مجھے دنیا میں بھیجا جائے, میں جا کر بتاؤں کہ شہادت کا اتنا درجہ. روحیں یاد رکھے 30 پارے میں یا علین میں یا سجین میں. کوئی روح اگر کسی آدمی کی روح واپس آ سکتی تو کائنات کے امام جناب محمد رسول اللہ ان کی روح آتی. کسی کی روح واپس نہیں آ سکی. یا روح علین میں ہے یا سجین میں. جی مرنے والے بندے کی تیسرے کو کروا رہے ہیں, جمعراتیں آپ کروا رہے ہیں, 10واں 20واں 30واں 40واں آپ کروا رہے ہیں, مولویوں کے پیٹ بھر رہے ہیں, رشتہ داروں کے پیٹ بھری پڑے ہیں, لگی جگہ پہ بار بار دے رہے ہیں. اگر آپ کو کرنا بھی ہے نا صدقہ جاریہ تو کوئی مسجد بنوا دیں, کسی غریب کی چھت بنوا دیں, کسی کے گھر راشن ڈلوا دیں, کسی کے اسکول کی فیس ادا کر دیں, کسی کی سواری کو ٹھیک کروا دیں, کسی کا قرض اتروا دیں, کسی بہن کی شادی میں مدد کروا دیں, کسی بھائی کی شادی میں مدد کروا دیں, کسی غریب کسی بھوکے کو کھانا کھلوا دیں, 15 دن کا سامان ڈلوا دیں ان کے گھر میں. اگر آپ کو اپنے جانے والے بندے سے اتنا پیار ہے, یہ ہیں وہ چیزیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے. مگر آپ لوگ کس طرف چل رہے ہیں؟ ان کے بارے میں قرآن کے اندر آیا انعمت علیہم. روزانہ خربوں دفعہ یہ آیت پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے بتاؤ؟ انعمت علیہم, اے اللہ ان پر جن پر تیرا احسان ہوا ان کے رستے پر ہمیں چلا. تو ان کے رستے پر ہم نے چلنا. اگر حضور داتا صاحب کو دیکھتے ہیں, ابو الفضل رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کے پیر صاحب ہیں. بابا فرید کو دیکھتے ہیں, خواجہ بختیار کاکی آپ کے پیر صاحب ہیں. بابا بلے شاہ کو دیکھتے ہیں, عنایت شاہ قادری صاحب آپ کے پیر صاحب ہیں. حضرت خواجہ معین الدین چشتی کو دیکھتے ہیں, خواجہ عثمان ہارونی آپ کے پیر صاحب ہیں. اب مجھے بتائیے, یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے, یہ اسپرچل ماسٹر کہتے ہیں اس کو. یو مسٹ لرن سم تھنگ فرام دیز بگ پرسنالٹیز. 8ویں سے بچہ جو 9ویں میں جاتا ہے نا, سائنس 3 حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے, فزکس, کیمسٹری, بایولوجی کے اندر. اس 8ویں کے بچے کو سمجھ کچھ نہیں آتی جب تک استاد آ کے اس کو سمجھاتا نہیں ہے. تو شریعت و طریقت کے یہ پرپیچ راستے مجھے اور آپ کو تنہا کیسے سمجھ میں آ سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے محترم سامعین اکرام, یہ 2 باتیں جو میں نے آپ کو بتائیں, کیوں؟ اس لیے کہ بڑوں کی ہر بات بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی تقریر بھی بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی خاموشی بھی بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی شاعری بھی بڑی ہوتی ہے, بڑوں کی ہر بات بڑی ہوتی ہے. تو بڑوں کو مانتے ہیں تو ان کے نقشے قدم پر بھی چلیں. اور وہ ایک اور بہت بڑی بات آپ کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسی وجہ سے ہر نماز کے اندر اس دعا کو مختص کیا, صراط الذین انعمت علیہم, کہ ہمیں ان کے رستے پہ چلا جن پر تو نے انعام فرمایا. اور وہ رستہ کن کا ہے؟ غوث کتب ابدال کا, گنج بخش فیض عالم کا, پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی کا, حق بہو سرکار کا, بابا شاہ رخ عالم کا, یا وہ رستہ پیغمبروں کا رستہ ہے؟ کیونکہ اس ٹائم کے اندر تک تو کوئی غوث کتب ابدال نہیں تھا, اللہ تھا, اللہ کے پیغمبر تھے, اور وہ حق کتاب تھی جس کو قرآن مجید کہتے ہیں, وہ نازل کی گئی. اس ٹائم تک تو کوئی اللہ کا ولی نہیں تھا. تو اللہ تعالیٰ نے آنے والے یہ جو جن کے آپ نام لے رہے ہیں آپ کے سپر ہیروز, ان کا حوالہ قرآن مجید میں دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کا حوالہ دیا جو اللہ کے پیغمبر ہے, میسنجر آف گاڈ, کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیغمبروں کے رستے پہ چلا جن پر تو نے انعام فرمایا, اور نہ ہی ان پر تیرا غضب ہوگا. اور آپ نے قرآن مجید کے اندر اپنے سپر ہیروز کو ایڈ کر دیے. شرم کریں تھوڑی. تو یوں مطلب ولیوں سے بھی اگر کوئی ڈائریکٹ مانگتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ حقیقت میں انڈائریکٹ ہی ہے. آپ بتائیے موت کون دیتا ہے؟ آپ بولے گا اللہ. مارتا کون ہے؟ اللہ. ٹھیک ہے. تو اب کسی نے فائر کر دیا, مر گیا, اب وہ کورٹ میں کھڑا ہو گیا, جج نے بولا کیوں مارا؟ تو بولا میں نے تھوڑی مارا, اللہ مارتا ہے. کیا بات ہے سر, کیا بات ہے سر. 2-4 انگلش کے لفظ بولنے سے, سلیقے کے ساتھ بات کرنے سے جھوٹ کو حق نہیں بنا سکتے آپ. یہ عوام کو جتنا بغلول بنانا تھا نا آپ نے بنا لیا. اب انشاءاللہ میری دعا ہے اور میں آخری سانس تک لڑتا رہوں گا, عوام کو اب میں بغلول نہیں بننے دوں گا. میری اوقات 2 ٹکے کی بھی نہیں ہے. میں جس دور سے گزرا ہوں نا, میرا اللہ جانتا ہے, یہ لوگ جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. لیکن جتنی بھی میری حیثیت اور اوقات ہے اور جتنا مجھے بولنا آتا ہے, جتنا میری سمجھ میں آتا ہے, میں ابھی آپ کے 2 + 2 78 60 2 + 2 100 2 + 2 150 یہ میں نہیں ہونے دوں گا. میں 2 + 2 4 منوا کے رہوں گا انشاءاللہ تعالی. اور میری اس بات سے کون متفق ہے مجھے کمنٹس میں آپ نے ضرور بتانا ہے.